aggregate for people. Just a minute. اپوزیشن میٹنگ طے کیا تھا کہ ہم اس حکومت کو موقع دیں اگر یہ پرو پیپل, جیسے میں نے اپنا سی سی میٹنگ میں کل کہا تھا, اگر یہ پرو پیپل بجٹ لے کر آتے ہیں تو اپوزیشن سنے گی, ڈیسک تھمپنگ کرے گی اور ان کے ساتھ کوآپریٹ کرنے کے لیے بھی تیار ہے. ملک کے مفاد, عوام کے مفاد, جن کی معاشی زندگی عذاب بنا ہوا ہے آج کل. انفارچونیٹلی حکومت کا رویہ اس میں بھی غلط تھا. انہوں نے سیشن جلدی شروع کیا, انہوں نے اپوزیشن کو